uno que va a ver. Los viene el ángel de Dios, Allah también son Dios, los sur se quedan escuchando. جب رسول کی نسبت ہو جائے گا یہ دین مسیح ہے یہ دین موسیٰ ہے یہ دین عیسیٰ ہے یہ دین فلاں ہے اگر رسولوں کا یہ فیکٹر جو ہے جو ڈسوشیٹنگ فیکٹر ہے نکال دیا جائے تو اللہ سے سب کا کامن ہے تو دین الہی ہو گئے ان الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون ان يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم کچھ کو مانیں گے کچھ کو نہیں مانیں گے یعنی اللہ کو مانیں گے رسولوں کا ماننا ضروری نہیں اللہ کی کتاب کو مانیں گے رسول کی سنت کا ماننا کوئی ضروری نہیں وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا اور وہ چاہتے ہیں کہ اس کے بین بین ایک راستہ نکال لیں اللہ کو ایک طرف کر دیں رسول کو ایک طرف کر دیں اُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ حَقًّا یہ لوگ کٹر کافر ہیں ان کے کافر ہونے میں کوئی شک نہیں یہ حق کے لیے کافر ہیں وَعَتَرْنَا لِي كَافِرِينَ عَذَابًا مُحِينًا اور ہم نے ایسے کافروں کے لیے بڑا احانت قابل عذاب تیار کر رکھا ہے وَالَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَرُسُلِهِ اور جو لوگ ایمان رکھتے ہیں اللہ پر اس کے رسولوں پر وَلَمْ يُفَرِّقُوا بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْهُمْ اور انہوں نے ان میں سے کسی کے مابین کوئی تفریق نہیں کی نہ اللہ کو رسول سے ندا کیا نہ رسول کو رسول سے ندا کیا ہم تو سب کو مانتے ہیں لَا نُفَرِّقُوا بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْهُمْ ان کو بھی مانتے ہیں جن کے نام قرآن مجید میں آ گئے ہیں اور مانتے ہیں کہ اور بھی بے شمار آئے ہوں گے یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتے تعلیم کے ساتھ نہیں کہہ سکتے یہ معلوم ہے اور بھی بہت نبی آئے ہیں کسی پرٹیکولر پرسن کے بارے میں یقین کے ساتھ نہیں